ऐसे ही मैंने कहा कि आप काशी हो गई हैं, पाड़ के आए मेरे ऊपर मेरे बाबा मेरे पकड़ लिए निशान निशान मदद जाने बचाकर आया हूं। इतना गुस्सा रखो कि देखिए आज भी हमारे समाज में जिन जिन कोम को हम छतरी कहते हैं मार्शल कोम को कौन ये दो ही जमा रहे हैं दुजाल ये जाट पर सब सोच रहा है गुंजर साहब डॉक्टर सुधर पछे पछे रोड़ा हो जाए वाला जो वाला दूसरे फोड़ ये पाँच देखे पाँच देखे घंटा देखे देखे फोड़ दिया हो ये सोच रहा पाँच ये इनके खून में कुदरती ही गर्मी होती है नेचुरल ये परमात्मा के गोड़ में इसको आप सुधार सकते हैं पूर्ण रूप से बदल नहीं सकते वो भी छतराई थी उसका खून गर्म था थोड़े तो लाइट मरोड़े मरोड़े क्या कहा और गुलाम को
پھر وہ اپنے آپ کو بھی ہار گئے پانچوں بھائی اپنے آپ کو ہار گئے اور یہ دیکھیے منو تو پتروں کو بھائی آنا میرا آدمی سن کر کو تر کو سٹا جوا لانا لگ جائے گی سٹا جوا پہ یاد پولیس پکڑا کر دیجیے پٹکارا کرا کھیلا ہے آج چوہے کو پرادھیکرن کر دیا ہے سرکار نے پرادھیکرن اتھورائی اے بھائی پہلے آپ نے دیکھا ہوگا پہلے بکیز کو پکڑا جاتا تھا جب ہم کرکٹ کھیلتے تھے بھائی جو اندر چل جو انڈیا کھیلتا ان کے ساتھی کھلاڑی رہے ہیں ہمارے اکٹھے کرکٹ کھیلتے ہیں جس سمے ہم کرکٹ کھیلتے تھے اس کے بعد بکیز کو گرفتار کیا تھا بکیز آپ سمجھتے ہو جو کھلاڑیوں کو بک کرتے تھے اکتن اب 15ویں اوور کے تیسری بال پہ آؤٹ ہونا ہے یوں چھکا مارا گا تو ایک نو بال پھینک کے فرید ملے گی ان کو بکیز کہتے تھے ان کی پکڑ ہوتی ہے آج اے پائی مائی 11 سرکس ڈریم 11 ونزو برانی کے جا رہے ہیں یہ اپلیکیشن لوگوں سے پیسہ چیز کے سرکار کو ٹیکس دیتی ہے آج اس گام میں بھی کھٹکڑ میں چھان دیا پڑھ دیو میں یہ کہتا ہوں 55 سے 60% یوا اس کے ایڈکٹڈ پاؤں گے اس کے آدھی پاؤں میں کھل دیتے ہیں میں نے خود ایک سال کھیل ہے آج چھوٹ کی کیونکہ مرد اور ایک آدمی تھی اپنے آپ کو بلانے کے لیے مراد نہیں لاس میں مرد اور مادھیہ مادھیہ ماں اپنا اسے پڑھے ایڈکٹڈ ہو رہے ہیں لوگ چوہے کا ایک رول ہے کہ جب اگر میں اپنے آپ کو ہار گیا تو منت انداز کو داؤں پہ لگانے کا کوئی ادھیکار نہیں ہے اسی طرح کا سوال پانچ سال میں کرتی ہے کیا کہتی ہے